आज हम पढ़ेंगे रोज़नामा इनकलाब के कॉलम मौज़ूए गुफ्तगू में शकील शमसी का मज़मून, एक शेरनी कछार से निकली दहाड़ती। एक शेरनी कछार से निकली दहाड़ती। आज बंगाल की फौलादी खातून ममता बनर्जी मरकज़ी हुकूमत के पाले में कदम रखने वाली हैं। उनके हाथों बहुत ज़िल्लत भरी शिकस्त उठाने वाली पार्टी बीजेपी का उनके दौरे पर नाक सिकोड़ना फितरी सी बात है। बंगाल में बीजेपी की शिकस्त इसलिए भी ज़्यादा ज़िल्लत आमेज़ थी कि ममता बनर्जी एक तरफ थीं और दूसरी तरफ खुद मोदी जी खड़े थे। बीजेपी वालों ने पूरी लड़ाई को ममता बनाम मोदी बना दिया था, इसलिए जब शिकस्त हुई तो धचका और सदमा भी गहरा पहुंचा। बंगाल के ज़ख्म इसलिए भी बीजेपी वालों के लिए ज़्यादा गहरे हैं कि वहाँ के बाशिंदों को हिंदू मुस्लिम के खाने में बांटने और फ़िरक़ावाराना माहौल बिगाड़ने में भी उनको कामयाबी नहीं मिली। जय श्री राम जैसे मजहबी नारे को अपना सियासी नारा बनाने के बावजूद बीजेपी वहाँ के हिंदुओं को अपनी तरफ खींचने में कामयाब नहीं हुई। मोदी जी ने ममता बनर्जी का जो मज़हका अपनी तकरीरों में उड़ाया, उसका उल्टा असर पड़ा और पूरे बंगाल में मोदी जी खुद एक मजाक बनकर रह गए। एक अकेली खातून पर बीजेपी के मर्दों ने जो तीर चलाए, उससे खुद बीजेपी का बदन ही ज़ख्मी हुआ। मगर शिकस्त खाने के बाद भी बीजेपी वाले हार मानने को तैयार नहीं हैं। मुसलसल बंगाल को निशाना बनाया जा रहा है और हर तरह की एजेंसियों का सहारा लेकर बीजेपी बंगाल में अपनी हारी हुई बाजी का गम कम करने की कोशिश में लगी है। यहाँ तक कि हुकूक़ इंसानी कमीशन की एक टीम भी बंगाल भेज दी गई। बंगाल में हुकूक़ इंसानी कमीशन की टीम के जाने के बाद बहुत से लोगों को यह बात मालूम हुई कि हिंदुस्तान में भी हुकूक़ इंसानी कमीशन नाम की कोई चीज़ है, क्योंकि पिछले 7 साल में हुकूक़ इंसानी कमीशन ने यह पता लगाने की कोशिश नहीं की कि कितने अफराद की मॉब लिंचिंग हुई। हुकूक़ इंसानी कमीशन की गैर मौजूदगी इसलिए भी महसूस की गई कि उसने भी यह जानने की कोशिश नहीं की कि CAA के ख़िलाफ़ मुज़ाहरा करने वाले कितने लोगों के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के क़वानीन के तहत कार्रवाई की गई। इसने यह मालूम करने की कोशिश नहीं की कि दिल्ली के फ़साद के दौरान हुकूक़ इंसानी की कितनी पामाली हुई। हिंदुस्तान के हुकूक़ इंसानी कमीशन ने यह जानने की भी ज़हमत गवारा नहीं की कि कितने तालिब इल्म लीडरों को
محض اس لیے جیلوں میں سال بھر سے قید رکھا گیا ہے کہ انہوں نے CAA کے خلاف ہونے والے احتجاج میں حکومت کے خلاف تقریریں کی تھیں۔ کیا حقوق انسانی کمیشن نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ حکومت کے خلاف مظاہروں میں حصہ لینے والوں کے مکانات ضبط کرنے کا حکم کیوں اور کیسے دیا گیا؟ حقوق انسانی کمیشن کو اتنی تو فرصت تھی کہ وہ BJP کی شکایت پر بنگال میں مبینہ تشدد کی جانچ کرے، مگر ہندوستان بھر میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر غداری کے مقدمے قائم کیے جانے کے معاملات کی جانچ کی فرصت نہیں۔ کسی صحافی نے گوبر اور گائے کے پیشاب کو کرونا کا علاج ماننے سے انکار کر دیا تو اس کو جیل میں ٹھونسے جانے کا کوئی نوٹس حقوق انسانی کمیشن نے لیا؟ معاف کیجیے گا، جب بات نکلی تو پھر دوسری طرف چلی گئی۔ جی ہاں، تو میں ذکر کر رہا تھا ممتا بنرجی کی دہلی آمد کا۔ ہمیں لگتا ہے کہ اپنے 5 دن کے قیام کے دوران ممتا بنرجی اپوزیشن کو متحد کرنے میں ایک بار بہت بڑا رول ادا کریں گی۔ ویسے اس وقت اپوزیشن کے پاس کوئی ایسا چہرہ نہیں ہے جس کو تمام اپوزیشن پارٹیاں قبول کر لیں۔ کانگریس سب سے بڑی پارلیمنٹری پارٹی ہونے کے باوجود راہل گاندھی کو اپوزیشن کا چہرہ بنانے میں کامیاب نہیں ہوئی ہے۔ شرد پوار بھی پورے ہندوستان کے لیے قابل قبول چہرہ نہیں ہیں۔ تمل ناڈو، کیرالہ، کرناٹک، پنجاب، چھتیس گڑھ، مدھیہ پردیش، راجستھان، UP یا بہار میں بھی کوئی ایسا لیڈر اپوزیشن کے پاس نہیں ہے جو پورے ملک پر اپنی چھاپ چھوڑ سکے۔ مگر اس بار بنگال کے الیکشن میں مودی جی کو براہ راست شکست دے کر ممتا ایک ایسے چہرے کے بطور ابھری ہیں جس کو پورے ملک کے لوگ قبول کر سکتے ہیں۔ ہمارے خیال میں بہتر تو یہی ہوگا کہ اس بار اپوزیشن کی کمان ممتا بنرجی کے ہاتھ میں دی جائے، جو 2024 کے الیکشن کو بہت دلچسپ بنا سکتی ہیں۔ اگر ممتا کو اپوزیشن نے اپنا چہرہ بنا لیا تو BJP کے بڑے بڑے مہارتھیوں کے چہرے اتر جائیں گے، کیونکہ ممتا بنرجی کی سادہ زندگی کا مودی جی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ممتا کے بدن کی سوتی ساڑی اور پیروں کی ہوائی چپل مودی جی کے شاندار اور مہنگے پہناوے پر بھاری پڑ سکتی ہے، مگر کچھ لوگ البتہ یہ بات بھی کہتے ہیں کہ ممتا بنرجی کی کمزور ہندی پر مودی جی کی جملے بازی بھاری پڑ سکتی ہے، مگر ہمارے خیال میں ممتا کی ٹوٹی پھوٹی ہندی بھی عوام کو بے حد پسند آئے گی اور وہ اپنے کھیلا ہوبے کا دائرہ بنگال سے بڑھا کر مرکز تک کرنے میں آسانی سے کامیاب ہوں گی۔ اب آئیے دیکھتے ہیں اس مضمون میں استعمال ہونے والے کچھ الفاظ کے معنی۔ موضوع گفتگو، ٹاپک آف ڈسکشن۔ موضوع گفتگو، ٹاپک آف ڈسکشن۔ فولادی خاتون، آئرن لیڈی۔ فولادی خاتون، آئرن لیڈی۔ فطری، نیچرل۔ فطری، نیچرل۔ ذلت آمیز، ڈسگریسفل۔ ذلت آمیز،
disgraceful. صدمہ shock, صدمہ shock. مضحکہ اڑایا ridiculed, مضحکہ اڑایا ridiculed. حقوق انسانی human rights, حقوق انسانی human rights. غیر موجودگی absence, غیر موجودگی absence. پامالی trampling, پامالی trampling. مظاہرہ protest, مظاہرہ protest. دہشت گردی terrorism, دہشت گردی terrorism. تشدد violence, تشدد violence. دہلی آمد Delhi visit, دہلی آمد Delhi visit. متحد کرنا to unite, متحد کرنا to unite. قابل قبول چہرہ acceptable face, قابل قبول چہرہ acceptable face. براہ راست direct, براہ راست direct.